بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو آپ جو ہم جانیں گے کہ ہمارے کلاس ڈائیگرام کیا ہوتی ہے۔ تو کلاس ڈائیگرام سمپل تین چیزیں ہوتی ہیں، ایک کلاس کا نیم ہوتا ہے، اس کے بعد اٹریبیوٹس اور میتھڈز۔ تو کلاس ڈائیگرام میں صرف ہمارے پاس تین چیزیں آتی ہیں، جیسے کہ میں آپ کو ایک ایگزامپل کے تھرو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کلاس ڈائیگرام کیا ہوتی ہے بہت ہی سمپل ورڈنگ میں۔ تو یہ ہمارے پاس فرض کی کلاس کی باؤنڈری ہے، اور اس کلاس میں ہمارے پاس تین طرح یہ ہمارے پاس، تو فرض کیا یہ ہمارے پاس یہاں کلاس کا نیم ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہاں اٹریبیوٹس، اور اس کے بعد میتھڈز۔ تو میں ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں، جیسے کہ یہاں آپ لکھ لیں کلاس کا نیم، جیسے کسی بھی پیراگراف میں آپ کو کوئی بھی جو مین ہیڈنگ ہوتی ہے، کسی متعلق ہوتی ہے، وہ ہمارے پاس کلاس کا نیم ہوتا ہے، جیسے کہ سیل ہے، سیل کے متعلق کی چیز۔ تو یہ ہمارے پاس ایک نیم ہو گیا، اور اس کے بعد آئی ڈی، یعنی کہ آئی ڈی انٹ۔ تو ہمارے پاس چونکہ آئی ڈی انٹیجر ٹائپ ہوتی ہے، اور اس کے بعد ہمارے پاس میتھڈ ہوتے ہیں، جیسے کہ ہمارے پاس گیٹ ٹوٹل۔ یہ جو آپ کو یہ جو بریکٹ دکھائی دے رہی ہیں، اس کا مطلب میتھڈ، اور یہ جو آپ کو جتنے بھی ایٹریبیوٹس ہمارے ہوتے ہیں، جیسے جو ڈیٹا ٹائپ جتنی بھی ہوتی ہے، وہ ہمارے پاس سارے کے سارے ایٹریبیوٹس میں آتی ہے، جبکہ ہمارے پاس جتنی کوئی ورکنگ ایریا ہوتی ہے وہ ہمارے پاس میتھڈز ہوتے ہیں۔ تو جیسے کسی بھی پیراگراف میں آپ جو ڈیٹا ٹائپس، انٹیجر، سٹرنگ، فلوٹ ٹائپ جو دکھائی دیں گے، وہ سارے کے سارے آپ کے ایٹریبیوٹس ہوں گے کلاس کے، اور جبکہ جو ورکنگ کر رہے ہوں گے وہ ہمارے پاس جو ہے اس کے میتھڈ، جبکہ کلاس کا نیم ایک ہی ہوگا، جیسے کہ یہ میرے پاس سیل تھا۔ اگر آپ نے ایک اور کلاس بنانی ہے تو یہاں ایک اس طرح ایک اور ڈائیگرام بنا کر اس کو بنا سکتے ہیں، جیسے کہ میں نے آئی ڈی انٹ دی، اس طرح یہ ہمارے پاس اور جتنے مرضی ہو سکتے ہیں، جبکہ کلاس کا نیم ایک ہی ہوگا، اور جو ہمارے پاس میتھڈز ہیں وہ بھی زیادہ ہو سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں کوئی ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں، آتھر۔ تو یہ ہمارے پاس جو آتھر ہے، یہ ہمارے پاس یہ بھی ایک ایٹریبیوٹ، یعنی کہ نیم وہ سٹرنگ ٹائپ ہوتا ہے، اس لیے سٹرنگ میں لکھ دیا۔ تو گیٹ ٹوٹل، جیسے گیٹ کچھ بھی آپ لکھ لیں، گیٹ ٹائم لکھ لیں، یہ میں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے، یعنی کہ جو یہ آپ کو جو دکھائی دے رہی ہے ہمارے پاس کلاس میں میتھڈ ہوتے ہیں، یہ ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں، اور یہ نیم ہوتا ہے، یہ تین چیزیں ہمارے پاس سمپل اور سمپل کلاس میں یہی ہوتا ہے۔ تو اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ویڈیو ہیلپفل ہے، اس کو لائک کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔